हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो ये व्लॉग आज मेरा बहुत ही ख़ास है क्योंकि ये व्लॉग मैंने मेरी अम्मी की आखिरी ख्वाहिश पर बनाया है। जैसे कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियोस में बताया था कि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो अम्मी मेरे पास रहने के लिए आ गई थी। तो आप मेरे प्रीवियस वीडियोस में भी देख सकते हैं कि मैंने अम्मी को लेकर बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, लेकिन अचानक से यहाँ पर हादसा हो गया और मेरी अम्मी मुझे छोड़कर चली गई। लेकिन उनकी बातों ने, उनकी दिलासों ने मुझे फिर से अपना चैनल स्टार्ट करने पे मजबूर किया है। अम्मी की ये ख्वाहिश थी कि मैं अपनी अलग से पहचान बनाऊं और मैं अपने चैनल को आगे लेकर जाऊं। तो लास्ट टाइम वो मेरे घर पे रहने आई थी तो मैंने अम्मी को बताया था कि अम्मी मैंने इस तरह से अपना चैनल शुरू किया था। तो अम्मी मुझे बहुत खुश हुई और मुझे दुआएं देने लगी कि बेटा अल्लाह ताला तुम्हें कामयाब करे, लेकिन सबसे पहले तुम मुस्तकिल मिजाजी से कोई काम करो तो उसको ठान कर करो दिल में कि हाँ मुझे ये कंप्लीट करना है। तो अम्मी मेरी इसी बात पे से थोड़ा सा नाराज़ी होती थी कि तुम्हारे पास मुस्तकिल मिजाजी नहीं है बेटा, कोई चीज़ ठान लो तो तुम उसको कंप्लीट करो। तो अम्मी ने मुझे बहुत सारी दुआएं दी और कहा कि अल्लाह ताला मेरी बच्ची को मुस्तकिल मिजाजी दे दे और इसके काम में बरकत दे दे, उसको कामयाबी अता कर के अम्मी ने बहुत सारी दुआएं दी थी। तो मुझे अम्मी की वही दुआएं, वही बातें याद आ गई और अम्मी ने मुझे ख़ास तौर पे हिदायत की थी कि बेटे कोई भी चीज़ लगन से करो, मेहनत से करो तो इंशाल्लाह कामयाबी तुम्हारे मुक़द्दर होती। तो मुझे अम्मी की वही बातें मजबूर कर गई कि मैं फिर से वापस आ जाऊं, ब्लॉग बनाऊं, क्योंकि अम्मी की आखिरी ख्वाहिश भी यही थी। तो मैं अम्मी के इंतकाल के बाद आ गई हूँ घर पे वापस। तो यहाँ पर अपनी रूटीन लाइफ भी स्टार्ट हो चुकी है। किसी के जाने से ज़िंदगी रुक नहीं जाती, ज़िंदगी को तो चलाना ही पड़ता है जैसा तैसा, और माँ की कमी तो उम्र भर हमारे साथ ही रहेगी। लेकिन अल्लाह ताला ने जो ज़िंदगी दी है उसका भी शुक्र अदा करते हुए हमें आगे बढ़ना ही होगा और रूटीन लाइफ में भी आना ही होगा। तो बस इसी तरह मैंने दिल पे पत्थर रख कर अपनी रूटीन लाइफ स्टार्ट कर दी है। तो फिर मुझे अम्मी के ख्वाहिश का भी ख्याल आया कि मैं क्यों इस काम को अधूरा छोड़ूं। जिस बात से मेरी अम्मी थोड़ा सा नाराज़ होती थी मुझसे कि बेटा मुस्तकिल मिजाजी पैदा करो, तुम कोई चीज़ ठान लो तो करो बेटा उसको कंप्लीट। तो पता नहीं मैं आगे कर पाऊँगी नहीं कर पाऊँगी, बस अल्लाह ताला मुझे मुस्तकिल मिजाजी अता करे और आप लोग का सपोर्ट भी चाहिए मुझे आगे बढ़ने के लिए। फ़िलहाल मैं ऐसे कंडीशन में नहीं हूँ कि मैं कुछ ऐसा अच्छा अपलोड करूँ, लेकिन आप लोग जान सकते हैं कि फ़िलहाल मेरी क्या हालत हो सकती है। लेकिन बस मुझे अम्मी से किया गया वादा याद आया कि अम्मी ने मुझे स्ट्रिक्टली कहा था कि बेटे नहीं, मैंने जितना तुमको सिखाया है उसके ज़रिए तुम अपनी अलग से पहचान बनाओ। तो फिर मुझे अम्मी का ये बात याद आ गई तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था कि मैं अम्मी की बात को, अम्मी की ख्वाहिश को ऐसा अधूरा छोड़ दूँ। बस मुझे पता नहीं मैं कितने दिन तक करूँगी, क्या करूँगी, लेकिन मुझे बस इतना फ़िलहाल याद आ रहा है कि अम्मी ने मुझसे ख्वाहिश का इज़हार किया था कि वो मुझे अपनी पहचान में देखना चाहती हैं। तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं अम्मी की ये ख्वाहिश पूरी करूँ। बस मुझे आप लोग का सपोर्ट चाहिए और अल्लाह ताला से भी उम्मीद है कि अल्लाह ताला मुझे जिस तरह की मेरी अम्मी चाहते थे उसी तरह की मुस्तकिल मिजाजी मुझे अता करे। तो मैं अपने घर काफ़ी दिन के बाद आ गई हूँ, तो घर कुछ इस तरह से पड़ा हुआ है मेरा, और आप लोग समझ ही सकते हैं अगर औरत घर में ना हो तो घर की क्या हालत होती है। तो घर पे थे मेरे बच्चे और हस्बैंड, तो जेंट्स को भी इतना आइडिया नहीं होता और बच्चे तो बच्चे ही हैं, तो बच्चों को क्या समझ में आता है। तो कुछ इस तरह का हालत हो गई है घर की। तो मैं यहाँ पर आ गई हूँ साफ़ सफाई वगैरह करने के लिए। बस अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे और मेरे अम्मी के ख्वाब को मैं पूरा कर सकूं, उसकी तौफीक अता करे मुझे। तो बस गाइस मुझे आप लोग के सपोर्ट की ज़रूरत है
تو میں یہاں پر اپنے ڈیلی کام کر رہی ہوں. کسی کے جانے سے لائف رک تو نہیں جاتی، لائف کو تو چلنا ہی ہے. اللہ تعالیٰ نے زندگی کے ساتھ موت بھی لگا دی ہے. تو بس میں کوشش کر رہی ہوں کہ تھوڑا سا سنبھل جاؤں. امی کے جانے کا غم نہیں ہے، بس امی کے دور ہونے کا غم ہے. لیکن زندگی جینا ہی پڑتا ہے، یادوں کے ساتھ ہی صحیح. تو امی کی باتوں کے ساتھ، امی کی دعاؤں کے ساتھ، امی کی یادوں کے ساتھ انشاءاللہ میں بہتر کرنے کی کوشش کروں گی. اور بس آگے اللہ تعالیٰ مجھے کامیابی عطا کرے، اور آپ لوگ کا مجھے سپورٹ چاہیے. تو بس اس طرح کے میں کام کر رہی ہوں. مجھے کیونکہ آج فٹافٹ کام کر کے مجھے لے کر جانا تھا عزیر کو ہاسپٹل. تو امی لاسٹ منتھ میرے پاس اسی لیے ہی آئی تھی کہ میرے بچے کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. تو میں نے نہیں بتایا تھا آپ لوگ کو پریویس ویڈیوز میں. تو میں تبھی یوٹیوب چھوڑ دینا چاہ رہی تھی، لیکن امی نے مجھے حوصلہ دیا کہ نہیں بیٹا، تم کچھ ایسا غلط کام نہیں کر رہی ہو کہ تمہیں افسوس کرنا پڑ جائے. بس تم نے جو ٹھان لیا ہے اس کو کرو بیٹا، باقی کہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دو معاملات. ہم انسان ہیں، تو بس جیسا ہم کو سمجھ میں ہے ہم ویسا کر سکتے ہیں. لیکن بیٹے صحیح اور غلط کا فیصلہ تو اللہ تعالیٰ کرنے والے ہیں، اور یہ نیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں. تو امی کے سکھانے پہ میں نے بچے کے ایکسیڈنٹ کے بعد میں پھر سے ویڈیوز اپلوڈ کی تھی. الحمدللہ ان کو کچھ زیادہ مار نہیں لگا، بس تھوڑے سے سٹیچز لگے ہیں ہونٹ پہ، اور تھوڑے سے دانت ٹوٹ گئے ان کے 2. تو کافی دن ابھی یہی پریشانی میں تھی. میں تھوڑا سا ان کے اپر لپ کو ہیل ہونے کے لیے ٹائم دی تھی. تو پھر یہ امی والا انسیڈنٹ ہو گیا، تو مجھے اس کے لیے بھی تھوڑا سا سنبھلنے کے لیے ٹائم لگ گیا. لیکن امی تو گئے ہیں، لیکن میں بھی تو ماں ہوں، اور بچوں کے لیے مجھے جینا ہے اور اسٹرانگ بننا ہے. تو میں بھی آ گئی ہوں اپنے گھر واپس اپنے بچوں کے لیے. پھر عزیر کو جو دانت ٹوٹ گئے تھے اس میں سینسٹیویٹی بھی سٹارٹ ہو چکی ہے. ان کو کھانے پینے پرابلم ہو رہی ہے، ٹھنڈا پانی گرم پانی کچھ نہیں لگ رہا ہے ان کو. تو میں نے سوچا کہ ابھی مجھے میرے بچوں پہ فوکس کرنا چاہیے. میری ماں نے تو ماشاءاللہ زندگی اچھے سے گزاری ہے، لیکن میرے بچوں کو میری ضرورت ہے. وہ چھوٹے ہیں ابھی، تو بس اللہ تعالیٰ ماں کو اتنی زندگی دے کے جو خواہشات ماں نے اپنے دل میں رکھی ہیں اپنے بچوں کے لیے، ان خوشیوں کو، ان خواہشوں کو ماں دیکھ سکے، محسوس کر سکے. تو میں یہاں پر فٹافٹ سے ناشتہ بنا رہی ہوں عمر کے لیے، چونکہ زیادہ کچھ بنانے کی میرے پاس ہمت ہے نہیں. تو میں نے بس رات کے سالن کے ساتھ عمر کو بریڈ سیک کر دے دیا ہے. بس مجھے اللہ تعالیٰ اتنی ہمت دے کہ جیسے امی ہماری آئیڈیل ماں تھی، تو میں بھی اپنے بچوں کے لیے اسی طرح کی ماں بنوں. بس دل کو تو منانے کی کوشش کر رہی ہوں. بس وقت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ صبر بھی دے ہی دیتے ہیں. تو بس میں آج یہ فٹافٹ سے کام کر کے عزیر کو لے کر جاؤں گی ہاسپٹل. وہ بیچارے، ان کو اتنے دن سے تکلیف ہو رہی تھی، لیکن ماں کی پریشانی دیکھ کر انہوں نے مجھے کچھ بتایا نہیں تھا. تو ابھی مجھے یاد آیا کہ ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، تو مجھے میرے بچے کو بھی دیکھنا چاہیے. تو بس مجھے یاد آیا کہ میں ان سب ذمہ داریوں سے ہوتے ہوئے بھی انشاءاللہ امی کی اپنی خواہش پوری کرنے کی کوشش کروں گی. تو میں نے فٹافٹ سے اپنے کام وغیرہ نپٹا لیے، اور میں عزیر کو لے کر جاؤں گی ہاسپٹل. تو گائز یہ میری امی کی خواہش ہے، تو پلیز آپ لوگ میرا ساتھ دیں. میرے امی کی مغفرت کے لیے آپ لوگ دعائیں کریں، اور میرے بچے کی صحت کے لیے بھی آپ لوگ دعائیں کریں. آج تک مجھے دعاؤں کی ضرورت نہیں پڑی تھی، کیونکہ امی کی دعائیں ہر وقت ہمارے ساتھ رہتی تھی. تو یہ پہلا موقع ہے
جو میرے خود کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھ رہے ہیں، ورنہ ہر معاملے میں امی پہلے رہتی تھی. امی کے ہاتھ ہمیشہ بچوں کے لیے دعاؤں میں رہتے تھے. تو بس گائز آپ لوگ دعا کیجیے میری امی کی بھی. میں نے آج تک آپ لوگوں سے کہا تھا کہ میری امی کی صحت کے لیے دعا کیجیے، لیکن آج مجھے بتانا پڑ رہا ہے کہ میری امی کی مغفرت کے لیے دعا کیجیے اور میرے بچے کی صحت کے لیے دعا کیجیے. بھاری دل سے بنا رہی ہوں گائز میں یہ ویڈیو، تو میں بھی اس میں مسٹیکس ہوں گے کچھ، تو آپ لوگ اس کو اگنور کریں. تو میں عزیر کو لے کر آ گئی ہوں ہاسپٹل. تو یہاں پر مجھے عزیر کا ٹریٹمنٹ کروانا ہے. تو گائز پلیز میرے بلاگس وغیرہ چیک کرتے رہیے اور مجھے سپورٹ کیجیے. میری ماں کی خواہش کو پورا کرنے میں میری مدد کیجیے. تو پھر نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں ہم لوگ. تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے اور میری امی کو خاص طور پہ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے آپ لوگ، اور میرے بچے کو بھی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے. اور مجھے اللہ تعالیٰ حوصلہ دے. میں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتی ہوں آپ لوگ کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.